ایسی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ. ہوٹل ایڈا ڈڑا ہے, بھوکھی بڑی لگی ہوئی ہے. چلو کھانے ہیں روٹی. او بھاؤ ہوٹل لے آ, نہیں بہت ہو گئے ہو. اے ہوٹل لے آ, یمنا کی کرسی جا کے مال جا. ویٹر ہے؟ جی سر. کسٹمر آئے تو انہیں یہ مینیو دکھا. ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے. مر گیا تھا بھوک تو باؤ, ہوٹل والے پتہ نہیں کدھر گیا. السلام علیکم سر, کیا لیں گے سر؟ پسند کیجیے. کیا لیں گے سر؟ کیا بول, امرود کھاتے ہو نہیں سر؟ کیا چاہیے آپ کو؟ پسند کیجیے. کیسا پسند کرا سر؟ یہ ہمارا مینیو ہے سر, پلیز آپ اس میں سے جو پسند کریں بتا دیں سر. ایک تو میں دسو. جی سر. اے نا کتاب تو میں سکول چھوڑیا. سر یہ کتاب نہیں ہے, یہ سر سر ہمارا مینیو ہے سر. او ماں تینو آتا اچا بول. سر یہ ہمارا مینیو ہے, اس میں سے جو آپ کو چاہیے آپ لے سکتے ہیں. کیڑا تیرا مینیو؟ میں تو جو میں پڑھے ہوئے ہیں موڑ, تو اگوں رکھنا چاہیے نا کتابوں, تو سکول چھوڑیا میں. سر یہ کتاب نہیں ہے سر. سر سر یہ مینیو ہے سر. سر اس میں سے آپ کو کچھ چاہیے سر؟ اچھا جی سر. یعنی کہ یہ اتنے جڑی جڑی چیز بنی ہوئی ہے؟ جی سر. وہ تھی دیں ہو؟ جی سر. بہت اچھے بہت اچھے. جی سر. آ کے یا سر یہ چکن قورمہ ہے سر. اوکے شون دی. سر آپ کو کیا چاہیے سر؟ آپ پسند کیجیے سر. وہ پسند کی کرا مائی تو سوٹ لینا پسند کرا. تینوں آدھا پیا کوئی لایا کوئی بھنڈیاں چڑیاں پکی ہوئی نہیں تو لایا. سر دیکھیے سر, سر سر ہماری یہ دیکھیے سر, سر یہ ہماری ورائٹی ہے سر. یہ چکن ہے, یہ قورمہ ہے سر. یہ سر دیکھیے سر. جی سر. کڑھائی کڑھائی کی بلائی کڑھائی سر. کڑھائی آپ کو فری میں مل جائے گی سر. اس میں جو ہوتا ہے سر وہ مٹیریل کے پیسے ہوتے ہیں سر. آپ کو کیا چاہیے سر دیکھیں؟ نہیں میں نے دس کٹے کی کڑھائی کی لائی کھانا دس میں. جی سر. سر آپ کو یہ آپ لینا چاہتے سر؟ او باؤ کامنی ہے کہ. جی سر بولیے سر. کیا بولنا تینوں آخیا کتنے دا ہے سر؟ 2000 کا سر. ہاں 2000 سر. 2000 دا؟ جی سر. یہ بڑو بہو مانگا دیا بھائی. کائی نہیں کھاون دی ہوٹل سر. شوارما ہے سر. گال چھوڑ باو گال لے. اسی او کائی گال نہیں بھائی, اسی سال زندگی لسیاں نال کھاندے رہے ہیں. تے اج پہلی دفعہ ہوٹل تے. سر کچھ اور پسند کیجیے. او گال چھوڑو, چبال چبال نہ کر. میں اور کیا چاول کی وی لائی نہیں چاول سر. 2500 کی پلیٹ ہے. ہائے 2500 کی پلیٹ ہے سر. 2500 کی چاول کی پلیٹ. فل پلیٹ ہے سر. سر اور پسند کیجیے کچھ. او کار لائن سڑی ہوئی ٹوپا میں دیا گا. تم چبلا چبلا ماری جانا. سوری سر. سر آپ سر جو چاہیں گے آپ کو لا دیں گے سر. نہ جڑی ساری چیزاں تو جڑی سستی چیز ہے میں وہ لے آ کے دے. ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے. کیسا سستی آئے کیسا سر؟ یہ دال ہے. آئے سر وہ روٹی ہے سر. روٹی ہے؟ جی سر. اچھا آئے سر یہ کڑھائی ہے. یہ لایا ہے کتنے دی ہے سر؟ 9000 کی بکری. او داڑے او 9000 دی سر. صرف 9000. کیا دے پاؤں میں گیا یہ باو بند. ساری زندگی اسی لسیاں نال گزارے کیتے. ہائے تے آ ککو کھا تے آ گوڑ نال کھاندے رہے. ہائے کی ہو گیا بس زندگی پہلی تے باو ہوٹل دی آ گیا تا. ہائے آ دلیل ہو گیا ہے باو. چلو اج کھا کے تے مائی بیٹھا. ہاں $1100 میری گواٹی لا لینا چار بڑے کولی
اچار اتنا 9, 18, 14 اچار سر یہ ولی داد والا اچار نہیں ہے سر نا باؤ ایک پھول کا ایک نیبو لایا جا سر کال چھوڑ او چپ کر ایک بت سولی لے آ سر پیاز لیمو روٹی ہمارے پاس سر ایسے نہیں ہوتی نیمو نہیں نیمو دے منہ والے نیمو نہیں نیبو سر لیمو نہیں ہے ہمارے پاس نیمو داڑ تین مٹی سر لیمو کہتے ہیں سر اسے او جا نیمو دے منہ والے او تین مکی میں سمجھاواں ہائے او نیبو نیبو تے نیبو والے نیبو نیبو نال ایک پیاز وسول انہوں ہی بھرے سا تے نیبو نچڑے سا پھلکا کھا لے تھا باو سر آپ ریسٹورینٹ میں آیا سر سر ہمارے پاس لیمو پیاز نہیں ہوتا سر ریسٹورینٹ نے بھائی کو پنچر والی دکان تے بیٹھا مینوں پتہ ہے تہاڈا ریسٹورینٹ ہے سر سر دیکھیے تو صحیح سر ساری زندگی اتنی بڑے بلے سگے نال کھاتے رہا ہے ساڈے کو ورکے لا کے آ گئے چبال جان دی سر لیمو نہیں ملے گا وہ نیمو او داڑ داڑ نیمو ہے ماں تینوں کھلے مارنے نہیں تو خدا دی قسم مور نیمو او تینوں مانا نیبو لایا نیبو سر اپ کو پیاز بھی نہیں ملے گا اچھا لایا جا سر نہیں ملے گا کائی بلا تو لایا جا جا لا لایا کہ او جا ہوٹل جن ریسٹورینٹ ہمیں نہیں نام دی چبلا جا ہاں دی نہ منتا سر وہ کیسا پینڈو سا ہے سر اسے کچھ پتہ ہی نہیں ہے سر میں نے سر مینیو دیا اسے سر پھینک پھینک رہا تھا بار بار سر کچھ سمجھ ہی نہیں ہے سر اسے سر آپ دیکھیں پلیز اسے نہیں وہ کھانا کیا چاہتا ہے سر پتہ نہیں لیمو پیاز سر پتہ نہیں کیا کہہ رہا ہے اسے بتاؤ نا یہ ریسٹورینٹ ہے یا لیمو پیاز نہیں ملیں گے اسے بتایا میں نے تو پھر کیا کہتا ہے وہ سر وہ کہتے ہیں بلا دیں ہمیں اس سے آپ ایسے کریں بریانی کی پلیٹ ایک کھلا دیں سر میں اسے کہتا ہوں سر آپ اگر آ جائیں تو نہیں ٹھیک ہے جاؤ آپ اسے بریانی کی پلیٹ اسے بریانی کا بتاؤ نا بریانی ہے یا پھر پیاز ٹھیک ہے دوبارہ بتاؤ بریانی مل جائے گی پیاز وغیرہ ادھر نہیں ملیں گے آپ کو لیمو پیاز عام ہوٹلوں پہ ملیں گی یہ ریسٹورینٹ ہے جی سر جاؤ بتاؤ اسے یہ آج چنگا تاج میں فیس ٹو فینٹتے آئے گھر اما ککو نال زندگی ہے تے گا لیندیا سجیا چلو کوئی گال نہیں سر ہائے سر بریانی لا رہے ہیں سر آپ کے لیے سر او کی شوندی سر بریانی سر اچھا جی سر کا چنگی چیز ہے جی سر چل بجا لے دو بٹھل جلدی کار اوکے سر ہاں میں نے ذرا کھلے رہی ہوں مردا او جلدی لا اے ہاں دا بھرا مار کا بہو لیٹ کیتی کھلن باو ہاں بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ہٹ جا ہٹ جا پھترے رکھو ہٹ جا میں ذرا کھلو کے کھاون دے سر سر یہ کیا کر رہے ہیں سر اے میں نو کیسے کوائی کلا دے کے بال جان نہیں ہوتا سر اور کیسے لایا ہے یہ بریانی ہے سر یہ بریانی کے لیے پلیٹ لایا ہے سر سر آ رہے ہیں او ہوں نام نہیں ہے یا اللہ بھی لانا تے پہلے دے گیا خالی پر یا سارا بہت کوائی کلے نا چنگا تے میں فیس ٹو فیٹ تے آیا یا ادھی چبلی دے جنو مرتا یہ کاغذ کوائی جاندے چنگا فیس ٹو فیٹ رکھ پتر تو نکل دو نکل دو چال نکلو نکلو مین کھانے بگ دو پڑا چبل جی نو منتا آئے بریانی ہوں جا جی تو چاول ہے بڑے بڑے ختمہ تو چاول کھا دے آج دے ہوٹل تو کھانے پایا بلا ہے بڑا چاہ مارو یہ اللہ ہاتھ دیتے نہیں نا نال کھسا ہے سر اور کچھ چاہیے ہاں اور کچھ چاہیے سر لا بھائی ہوٹل والے آ گل لے بڑے بڑے کھانے کر دے جی سر آج مزہ آ گیا مزہ تھینک یو سر حالانکہ جڑے چاول ہیں یہ بڑے بڑے ختمہ تو کھا دے لیکن آج مزہ آ گیا مزہ جی سر تھینک یو سر ہاں بڑی مہربانی سر سر بولنے لے سر گال تو میری جی سر ایک بوتلی لایا بوتلی کون سی سر
ہاں کالڑی جلدی بجا لیا. اوکے سر. ٹھڈیری ہوے چبل جان دی. اوکے سر. واہ واہ بھائی ہوٹل آ لیا, واہ مزہ آ گیا. اچھا اوے کی بلا آیو کان دی دی چبل جان دی تو تمی سے پیتے سر, اسی سے پیتے سر. تم تمی دی کائی نی بوتلا دیوان دی بھیج دی کاک پا کے آ جاندی چبل جان دی سر. آج مزہ آیا ممدیا بلان مات گال گال چھوڑ سر میرا چاول جڑے نا بڈڑی بڑی پکائندی ہے یما میری. جی سر. لیکن باو آج تو ہی چاول اخیر کر دیتا, نہ پوچھ نہ پوچھ. تھینک یو سر. آہا واہ واہ بڑی چاس دی آئی چاس دی. آئی ہوٹل آ لیا تو بڑے ہوٹل آ لیا سر. موڑ کاپیاں جا کے آ جانا تھا میں ہمارا معاف کریں سر. یہ بل ہے سر. ہاں جو کھایا آپ نے سر اس کی بل ہے. وہ پچھلے مہینے سے گھر دا باہر چھوڑی آئی 92 روپیے آیا سر. یہ جو کھا چکے ہیں سر آپ, یہ سر اس کے بل ہے سر. چسکی آگے باو چسکی کے جائے. لیجیے سر. اچھا اچھا ایڈا میں پڑھے ہوں دوں تے میں گھر تک اولا گولی کلا چبال جا رہا ہوں. ایک منٹ تینے ہاں بھاو پیسے تھا تے پیسے نال تے رجا دے تو کے یاد کرے سے پیسے بڑے اللہ آ نا 50 روپیہ چبال جا آندی نہ ہوں تا سر. یہ صحیح ہے کس چیز کے سر؟ اے باو میں نیتم سا نیت چنگا کھانا تہاڈا چنگا سر. یہ 50 روپے نہیں 2000 روپے سر. او 50 دے پوترا اے 50 روپے 50 روپے سر. 50 میں تو ہم کسی کو یہاں بیٹھنے نہ دے سر. او گال سن چبل جان دیا میں دھمی نال نہ بیٹھو یا سر. یہ دیکھیے سر 1550 رہتے کا اور سر 450 باقی. بھاگ جا سجی او تینو دے چھوڑیا بھاگ دی جا. ٹھیک ہے سر, ملائی بوٹی تکا بوٹی اور اچاری بوٹی سر تینوں. ٹھیک ہے سر میں پارسل کرا دیتا ہوں تینوں پارسل. اوکے اوکے نا سر. وہ پینڈو مل نہیں دے رہا سر. کیوں مل نہیں دے رہا سر؟ پتہ نہیں کیا وجہ ہے سر. اتنا کھایا پیا گھنٹے سے وہ کھا رہا ہے ابھی تک وہ بل نہیں دے رہا سر. پتہ نہیں کیا وجہ ہے سر. ویٹرز جلدی آؤ. ہاں جی سر. سر کیا ہوا؟ وہ پینڈو سر پینڈو سے بیٹھے جاؤ, اسے ہاتھ اس کا ہاتھ دیکھا. وہ بل نہیں دے رہا سر. بل نہیں دے رہا, اس کا جا کے ہاتھ دیکھ. سر آپ بیٹھے ہیں, ہم دیکھ لیتے ہیں. بیٹھے ہیں, بیٹھے ہیں, ہم ان کو دیکھتے ہیں. جا کے اس کا ہاتھ دیکھ لیتے ہیں. چسکی آ گئے باؤ. نیت آیا کرتا نیت کھاسا ہی تھوں روٹی باؤ. چسکی آ گئے سر. کیا وجہ سر بل پورا کیوں نہیں دے رہے سر آپ؟ ہاں سر بل پورا کیوں نہیں دے رہے سر آپ؟ آپ نے اتنا کھانا کھایا, دیکھے نا آپ کے پاس کتنی پلیٹیں پڑی ہیں, تو آپ بل کیوں نہیں پے کر رہے ہیں؟ باؤ بلو ہوتا دیدی ہلکی ہو گئے ہو گال تو دھوڑو کے ہو گیا. میں کھا لیا تو پیسے نہیں دیتے چالو. سر آپ نے کولڈ ڈرنک بھی پی ہے, کھانے میں کوئی کمی تھی تو بتائیں. تھوڑے کولگی لیبو والے آ کولگیٹ کتنے میں پیتی ہے؟ کولڈ ڈرنک آپ نے پی نہیں؟ بڑی کولگیٹ کولڈ ڈرنک بھی پی ہے. اتنا اچھا کھانا دیا آپ نے. یہ بھی آپ نے کوک بوتل نہیں منگوائی تھی؟ اوئے باو گال تو سن میری بوتل دے منہ والے آ ہلکے ہو گئے ہو سارے تے رنگ برنگے نو مڑ تے آپ بل کیوں نہیں پے کر رہے ہیں؟ آپ مجھے یہ بتائیں
گال تھوڑو مان او اگے اسیے چاول ختمہ تو کھاندے اونے آج کیو کہ ہوٹل تو کھا بیٹھے تو باو اینو 50 روپے پورا بیل دیتا ما اس کا تو 2000 بل بنتا ہے نا 2000 بنتا میرے کول باو کوئی نہیں مکے کرے بھائی لاٹ بنوائے لاٹ اپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا بس میرے پاس پکڑے پھر اپ کے پاس اپ کے پاس پیسے نہیں تھے تو اپ نے کھانا ہی نہیں کھانا تھا وہ گال توڑ بیمار چوچیا میرے کو پیسے دے گا ایک پیسے 70 روپے پورا لائی بنا چبلا مرے نا بڑا تو 2000 روپے بل بنتا ہے آپ 70 روپے دے کے گھوم رہے ہو چپ کر میرے کو نہیں ہے میری لاچ بنو بھاؤ ابھی پکڑے ان کو اجے تا ماں نیتا بڑا تو کو بل اپ کو ہر دے کے جانا پڑے گا اے بل او تاڈے کو نیتا اپ ایسے کرن کے پاس اتنے پیسے تھے اپ نے اتنا ہی کھانا کھانا تھا گال تے سنو دے بھاؤ دے ہل کیوں گئے ہو دیا تجھے میں ایک تو تو بھی کھاون دے پچھاڑ جا پچھاڑ جا پچھاڑ جاؤ سانس تو لینے دے ہمارے کھانے کے پیسے تو دے لینے دو جا دیا روپیے دور چلا گیا ابھی آپ پیسے دیں جلدی کریں بہما گیا چاول بڑے تھی مو کھا لیں تو دی 2000 روپے ائی نہ چاولا تا 2000 روپے تو شرم نہیں امدی جانو بابا پیسے نکالے نا پیسے نکالو میرے اللہ توبہ اے یا نیانو چالا یا مور نیانو چالا بہما گیا یہ باو تے تا بہما آپ پیسے نکالے نا آپ پیسے نکالیں میری کوئی نہیں میری لاچ بھنو بڑے دیا چنگی تو تبدیلی آئی ہے بھاؤ نو پاکستان بڑھتا پی نو بڑھیا تری چاول کی پلیٹ لگی اصل 2000 کی کھا کے بندہ پیا مکا اتو وہ داڑ آ لو بہو مارے رے بھاؤ بھائی تیل ختم ہو گیا مجھے لگتا کہ تین میں لیا تو بائی پاس میں جلیل کی کریے چبل جان دینو بیٹا ایک کلو میٹر کرے نا مو مکا جانی ہے لیٹر دے لیٹر پی جانی ہے تینوں میں تینوں میں پھانسی کی بات جانی پھانسی چبل جان دینو بیٹا ہاں پیٹرول پمپ کلا ہوں میں تو تین تیل پوائی نا موڑ تو چل سے پیسے ہاں جی پیسے دے پیسے او ہلکو ہے کھلا دے لینے کے ہی بھاؤ بھائی تیل نہیں تو اتنا مہنگا پٹرول ہو گیا شرم تے نہیں ہم دی
یار تے شرم والی جڑی گل تیرے کو پیسے نہ نہ پاویں یار جی رول گئے اس کی پٹرول پوا بھی کے چبل جان ہن گٹا مار گٹا نہیں تے پیسے دے ہاں جی اے تانوں میں دتا چلو ٹھیک ہے کوٹری لا جاؤ تو چلو ٹھیک ہے تو ٹائم نہیں بندا پی ہاں ہاں اسے تو دکان دی با ٹھیک ہے تو جا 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 وعلیکم السلام کیا حال چال ہے بھاؤ کرم اللہ دا جی کی چلائی کھلا ہے بھاجی ٹکیاں ہوندی ہیں نان ہوندے تے چٹنی ہوندی ہے اچھا کی کھانا ہے اے کیڑی ٹکی ہے ہیں کیڑی ٹکی ہے تے کتنے دی ہے آلو والی ہے کتنے دی ہے 500 دی ہے اے ہے جا سی اتنی مہنگائی بھاؤ مانگی کو ریاض کریا ہیں ہیں ریاض کریا رات صبح ہوندی رات نہیں ہوندی اچھا چنگی ٹکی ہے نا چنگی ٹکی ہے ہاں نان کی میں لائے 10 روپے دا 10 روپے دا آہو اے سستا اے سستا 500 دی واہ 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 چلو کوئی گل نہیں کال میں فاسٹ ٹو فینڈ تجا کے روٹی کھا سے انشاء اللہ بنا دے باتی با میں ایسی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں بہت شکریہ